اسلامباد پاکستان کے پبلسٹک میزائل پروگرام کے حوالے سے ترجمان دفتر خارجہ کا اہم بیان آ گیا اور کہا پاکستان بارآمدی کنٹرول کے سیاسی استعمال کو مسترد کرتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق دفتر خارجہ کے ترجمان ممتاز زہرہ بلوچ نے پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام کے حوالے سے بیان میں کہا ہے کہ امریکہ کے تازہ اقدامات کی تفصیلات سے واقف نہیں ہے۔ پاکستان کئی بار نشاندہی کر چکا ہے کہ ایسی اشیاء کا جائز قانونی سول کمرشل استعمال موجود ہے۔ اسلام آباد ضمنی انتخابات میں فوج اور سول آرمڈ فورسز تعینات کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ فوجی دستے کوئک ریسپانس فورس کے طور پر خدمات دیں گے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی حکومت نے کل ملک بھر میں ہونے والے ضمنی انتخابات میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے فوج اور سول آرمڈ فورسز کے دستے تعینات کرنے کی منظوری دے دی۔ واشنگٹن وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ ملک میں معاشی استحکام کے لیے اصلاحاتی ایجنڈے پر گامزن ہیں۔ تفصیلات کے مطابق وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے چینی ٹی وی سی جی ٹی این کو دیے گئے انٹرویو میں کہا کہ ملک میں معاشی استحکام کے لیے اصلاحاتی ایجنڈے پر گامزن ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے جیل سے چیف جسٹس پاکستان کو خط لکھ کر فلفور استعفیٰ دینے کا مطالبہ کر دیا۔ پی ٹی آئی ترجمان رعوف حسن نے پریس کانفرنس میں کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے دستخط سے 7 نکاتی خط چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بھیج دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس انصاف دینے میں ناکام ہو گئے ہیں۔ انہوں نے 6 ججوں کا خط دبانے کی کوشش کی۔ ہمارا تقاضا اور مطالبہ ہے کہ وہ منصب چھوڑ دیں۔